السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھ سکتے ہیں آپ پانی کی تیز ترار لہریں جو بہتے ہوئی یہ لوگ بتلاتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں. پانی کی لہریں تیزی کے ساتھ اس طرح آتے ہوئی دیکھ سکتے ہیں. لوگ بہت تکلیف میں ہیں. میں ذمہ داروں سے اپیل کرتا ہوں یہاں پر آ کے توجہ دیں تلنگانہ سرکار سے. مندر اس کا کوئی حاصل نہیں ہو رہا. کوئی کچھ حاصل ہوئے گا تو ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. ایریا کا نام بولیے. الجبیر کالونی ہے یہ, یہ ہاشم آباد. الجبیر کالونی ہاشم آباد کے اندر ہے. یہ پورا پانی اتنا اندر اور جائیں گے تو اور بھی اندر ہے پانی. بہت پانی ہے. یہ 32 گھر کے وجہ سے ہو رہا ہے صرف. دوسرا کچھ بھی نہیں ہے. پانی کی ضرورت ہے. خراب پڑ گئے پورے, کولر خراب ہو گئے, سب کنڈیشن الیکٹرانک ایٹم پورا خراب ہو گیا. کتنے بار آیا؟ تین چار بار. یہاں چوتھی بار آئی ہے. بولو چوتھی بار. چوتھی بار آئی ہے. پانچ دن میں چوتھی بار آئی ہے. صاف کرتے ہی پانی بھر رہا. کیا چاہ رہے ہیں؟ بھائی کچھ انتظام, کچھ ایکشن لینا. کب تک ایسا پڑے رہیں گے؟ بولتے کتنے سال سے ایسا؟ سالوں 10-15 سال سے خالی نالا بندا بھر رہے. 10 سال میں چھٹویں بار آئی ہے. 10 سال پہلے آیا تھا یہ واقعہ. پھر آج 10 سال میں 5 دن میں چوتھی بار ہو گئی. سامان کا لیا پورا. دیکھو فریج کو کہاں رکھے. دیکھو آپ بڑھتا سامان کہاں رکھے. دیکھو آپ چلتے رہو ایسے آگے چلیے. گھروں کا یہ گھر کا نہیں, پوری پوری بستی ہے. یہ گھر کا نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پلک نما الجبیر کالونی, جس میں پانی ہر ایک گلی میں ہر ایک گھر میں پھنس چکا ہے. اور لوگ کو دیکھتے ہوئے ہیں, دیکھ سکتے ہیں لوگوں کو پانی کے باہر کس طرح ہے. الجبیر کالونی پلک نما کا مندر. آگے چلتے ہیں دیکھتے ہیں آگے کا کیا منظر ہے گلی میں. جو لوگ ہیں اندر گھروں میں ہمیں لے کے جاتے ہوئے اچھے ہم کو رئیس بھائی بتلائیے.
देख सकते हैं आप ये घर के अंदर पानी, अलजुबैल कॉलोनी, ये घर पूरा आधा से ज्यादा डूब चुका है, जिसमें सामान देखे जा सकते हैं घर में। ये घर वाले भी नहीं रह सके पानी में, ये देखिए। चलो आगे लेके चलते हैं हम।